پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل بچپن میں جو مجھے یاد پڑتا ہے، زندگی میں سب سے پہلے اگر میں نے کوئی نعت پڑھی تھی تو وہ یہی نعت تھی جو آج میں آپ کے سامنے ایک بار پھر پیش کر رہا ہوں۔ کس طرح پاؤں رکھے یا صاحب بصیرت، یا صاحب بصیرت، کس طرح پاؤں رکھے یا صاحب بصیرت، آنکھیں بچھی ہوئی ہیں ہر جا تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں، عقبا تیری گلی میں، عقبا تیری گلی میں۔ ابا کہاں چلے؟ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ، جبھی افسردہ قدم لغزیدہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح، میں جانب طیبہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح، میں جانب طیبہ نظر شرمندہ شرمندہ، بدن لرزیدہ لرزیدہ، نظر شرمندہ شرمندہ، بدن لرزیدہ لرزیدہ۔ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ، جبھی افسردہ قدم لغزیدہ لغزیدہ، کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا، ورنہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا، ورنہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ پیچیدہ، کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ پیچیدہ۔ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ، جبھی افسردہ قدم لغزیدہ لغزیدہ، کہاں میں اور کہاں اس روضہ اقدس کا نظارہ، کہاں میں اور کہاں اس روضہ اقدس کا نظارہ، نظر اس سمت اٹھتی ہے مگر دزدیدہ، نظر اس سمت اٹھتی ہے مگر دزدیدہ دزدیدہ۔ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ، جبھی افسردہ قدم لغزیدہ لغزیدہ۔ مدینے
جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں مدینے جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں ہوا پاکیزہ پاکیزہ فضا سنجیدہ سنجیدہ ہوا پاکیزہ پاکیزہ فضا سنجیدہ سنجیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ نادیدہ مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ نادیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ وہی اقبال جس کو ناز تھا کل خوش مزاجی پر وہی اقبال جس کو ناز تھا کل خوش مزاجی پر فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنجیدہ رنجیدہ فراق طیبہ میں رہتا ہے اب رنجیدہ رنجیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ جبھی افسردہ قدم لغزیدہ لغزیدہ